جی پبلک، بال وغیرہ سیٹ کروا لیے ہیں، چلتے ہیں گھر، اور گھر جا کے آپ کو ملتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بائک پہ ہم اکیلے ہی ہیں، آج کوئی بھائی نہیں آیا ساتھ، چلتے ہیں گھر۔ تو جی گھر پہنچ گئے، الحمدللہ سے کام وغیرہ ختم ہو گئے ہیں، بائک دھونے والی رہ گئی تھی، یہ دھوتے ہیں، سر وغیرہ گرا دیا اوپر، پانی ڈالتے ہیں اور واش کرتے ہیں اسے اچھے طریقے سے۔ زانے ہو رہی ہیں، ایک منٹ، وغیرہ ہو گئی، اب اس پر پانی ڈالتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں۔ الحمدللہ اب اسے دھو رہے ہیں، ایک دفعہ پھر اسے شیمپو کے ساتھ نہلائیں گے، ابھی تو سرف کے ساتھ نہلوایا، اس کو اب شیمپو کے ساتھ نہلواتے ہیں، یہ شائن آ جائے گی نا اوپر، یہ دیکھیں، یہ ہماری ہے جی سرف، تھوڑا پانی ایڈ کرتے ہیں، یہ برش ہے جس کے ساتھ ٹائر واش کیے ہیں۔ بائک صاف ہو گئی، اب کام ختم ہو گیا، نہاتے ہیں اور پھر آپ کو ملتے ہیں۔